آج بعد نماز جمعہ شہر حیدرآباد میں واقع سکندرآباد نزد ٹینک بنڈ کی مسجد علی کے احاطے دیار خاموش میں احتجاجی کینڈل ریلی نکالی گئی، جس میں کھوجا اثنائشری جماعت اور مصلیان مسجد نے شرکت کی۔ مولانا فرشتہ صاحب قبلہ کی قیادت میں جلوس نکالا گیا، جس میں اسرائیل کے خلاف اسرائیل ڈاؤن ڈاؤن اور اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ جلوسیوں نے شہید حسن نصر اللہ زندہ باد اور مرجعیہ زندہ باد اور فلسطین کے حق میں نعرے لگائے اور لبیک یا حسین کی صداؤں کی گونج کے ساتھ جلوس میں شریک لوگوں نے اپنا احتجاج درج کروایا۔ جلوس کے اختتام پر شہید حسن نصر اللہ کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔